صلى الله على النبي جميع. الأمي وآله صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام الله عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. هم اللي كديه هم اللي كمالها هم اللي كترف جانا ہے. تو ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کی والد گرامی کا انتقال پر ملال ہوا. اللہ تبارک تعالیٰ انہیں غریق رحمت فرمائے, ان کے درجات بلند فرمائے, ان کی قبر پہ رحمت و نور انوار تجلیات کی بارش فرمائے, ان کے قبر کو رحمت و نور سے بھر دے, جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے, رشک کرم بنا دے, تحد نگاہ کشادہ فرمائے. کون کہتا ہے کہ قبر میں اندھیرا ہوگا, سامنے سرکار ہوں گے تو سویرے سویرا ہوگا. انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام, لله الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا, قبر میں انشاءاللہ لہرائیں گے تا حشر, قیامت تک محشر, 1 سال کے لیے نہیں, 100 2 سال کے نہیں, قیامت تک محشر تک ہمیشہ ہمیش قبر میں لہرائیں گے تا حشر. چشم نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی بلا پار ہے انشاءاللہ. الحمدللہ انہوں نے اتنا بڑا عالم دین, عالم ربانی, دین کا سچا خادم, فکر رضا کا امین, مسلک عالت کا پاسبان ڈاکٹر اشرف آصف جلالی جیسا صاحبزادہ دنیا کو دیا ہے. جو وہ خدمت کریں گے اس کا ثواب ڈاکٹر صاحب کے والد محترم کو ملتا رہے گا. الحمدللہ بڑی خدمات ہیں ان کی, اور الحمدللہ وہ کر رہے ہیں. اور ڈاکٹر اشرف آصف جلالی صاحب کے والد گرامی, اللہ تعالیٰ اس کی برکتیں رحمتیں سعادت میری ملاقاتیں ہوئی تھیں ماشاء اللہ ان سے, اور بہت محبتوں سے نوازا, دعائیں دیں. اللہ تعالیٰ اچھا رکھے, ہر حال میں اچھا رکھے, ہر جگہ اچھا رکھے, قبر میں رحمت و نور انوار تجلیات کی بارش فرما. رب اغفر ورحم وانتخب الراحمین. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان. ان شاء اللہ بیڑا پار ہے ان شاء اللہ. انا لله وانا اليه راجعون, انا لله وانا اليه راجعون. قرآن شریف میں ہے مبشر الصابرین, صبر کرنے والوں کو بشارت دو, خوشخبری دو. الذین اذا اصابتهم مصیبت, کوئی مصیبت آ جائے, کوئی بلا وبا آ جائے, کوئی موت ہو جائے, کوئی انتقال ہو جائے, کوئی پریشانی آ جائے, قالوا انا لله وانا, کہتے ہیں ہم اللہ کے مال ہیں, ہم اللہ کے لیے ہیں, ہمیں اللہ کی طرف جانا ہے. اب یہ کہتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انہیں کیا ملتا ہے, ملائکہ علیہ الصلوات والرحمہ, اللہ کی طرف سے ان پر درودیں ہیں, نعتیں ہیں. اللہ تعالیٰ اس ترجیح کو خوب پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اس سے صبر بھی آتا ہے, کرم فرمائے. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم.